بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کلاس فائیو. آج ہم اس میں کریں گے ہوم ورک. یہ چیپٹر میں آپ کو پورا ایکسپلین کر چکی. ہمارا سبق تھا اللہ تعالیٰ جل جلالہ، یعنی کہ ہم نے اس چیپٹر میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں پڑھا تھا اور میں نے یہ آپ کو پورا چیپٹر ایکسپلین کر دیا تھا. اب ہم اس کا کریں گے ہوم ورک. آپ کو ہوم ورک کس طرح کرنا ہے کہ پہلے تو آپ کو ہیڈنگ ڈالنی ہے چیپٹر کی، یعنی کہ سبق کی آپ کو ہیڈنگ ڈالنی ہے، اور اللہ تعالیٰ جل جلالہ ہمارا سبق ہے. اس کی ہیڈنگ ڈالنے کے بعد آپ کو اگلے پیج کے اوپر اکھر معائنہ کرنا ہے. آپ کا پہلا اکھر معائنہ ہے جڑیوں، کیرو، لکل، متھن، ذریعوں. آپ کو یہ پورے اکھر معائنے کرنے ہیں اور صاف ستھرائی سے کرنے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ آپ کو کوشچن آنسر کرنے ہیں. نیکسٹ آپ کا پہلا سوال ہے، اساں سب نے کے کنہن پیدا کیوں آ ہے. اس کا جواب اساں سب نے کے اللہ تعالیٰ پیدا کیوں آ ہے. دوسرا سوال ہے آپ کا، اللہ تعالیٰ سال ہے کہڑی نعمتن پیدا کیوں نہ ہن. اس کا جواب ہے اللہ تعالیٰ سال ہے اناج بھاجو نے میوہ پانی وغیرہ پیدا کیوں نہ ہن، پیدا کیوں نہ ہن. ٹھیک ہے، یہ ہو گئے ہمارے دو سوال. اس کے آگے اب ہمارا تیسرا سوال ہے، دنیا جو ہر کام کنن جی حکم سان تھئی تو. دنیا جی ہر کام اللہ تعالیٰ جی حکم سان پورو تھئی تو. قرآن کریم کہڑے رسول تھی نازل کیوں ہوئی ہو. قرآن کریم قرآن پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نازل کی ہوگی ہو. اس کے بعد آپ کا اردو میں ترجمہ، اردو میں ترجمہ کریو. پہلا ہے اللہ تعالیٰ اکیلو آ ہے، اللہ تعالیٰ واحد ہے. نیکسٹ ہے ہو نہایت مہربان آ ہے، ہو نہایت مہربان ہے. اللہ تعالیٰ ہر اند حاضر آ ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی آ ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں. یہ ہو گئے ہمارے سوال جواب، اکھر معائنہ اور اردو میں ترجمہ. عزو جنالہ بتائیو. آپ کو یہاں پر عزو دیے گئے ہیں، آپ کو اس کی ڈائیگرام نہیں بنانی. بک میں دیکھیں، آپ کو اس کی ڈائیگرام نہیں بنانی. آپ کو صرف ان کے نام لکھنے. پانچ نام ہیں، خط، کن، نک، پیر، آنکھ. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہی آپ کا یہ چیپٹر پورا کمپلیٹ ہوا. انشاءاللہ نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ حاضر ہوں گے. فی امان اللہ، اللہ حافظ.